अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम नया दौर में खुश आमदीद। मैं हूँ आपके साथ बिस्मा खान और स्टूडियो से मौजूद हैं इसार राना और ताहिर मलिक साहब। तो नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में व्हाट वी आर गोइंग टू डिस्कस इस आज इंतहाई अहम जो है प्रेस ब्रीफिंग की गई है DGISPR की जानिब से। इसमें उन्होंने बताया कि 9 मई करने और करवाने वाले दोनों ही लोगों के बारे में जो मुजरिमान हैं उनको कैफ़े किरदार तक पहुँचाया जाए, सज़ा दी जाए, उनके लिए कोई माफ़ी नहीं है। 9 मई करने वालों के लिए 2 दिन रह गए हैं, 9 मई यानी में आज 7 मई है। नाज़रीन, देखना ये होगा कि जो मुजरिमान हैं उनके हवाले से मज़ीद क्या इक़दामात उठाए जाते हैं। और साथ ही साथ उन्होंने बात करते हुए ये भी कहा कि सिक्योरिटी जो इश्यूज़ हैं उस पर हम पाकिस्तान जो है वो कोई भी कदम नहीं उठा सकता। इस तरह से कि अफ़गान ट्रांजिट के हवाले से भी उन्होंने बात करी, दीगर इश्यूज़ भी डिस्कस किए, जैसे कश्मीर के हवाले से उन्होंने कहा कि पाकिस्तान जो है हमेशा कश्मीर के साथ कदम से कदम मिलाकर चलता रहेगा। फ़लस्तीन पर बात करी, दीगर इश्यूज़ पर बात करी। साथ ही साथ हम डिस्कस करेंगे आज के प्रोग्राम में कि सुप्रीम कोर्ट में जो है वो 6 जजेस का लार्जर बेंच है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के अदलिया मुखालिफत ख़त पर आज जो है अज़ खुद नोटिस केस की समाअत हुई। क्या रिमार्क्स रहे, क्या मुकालमेबाजी रही, उस पर डिस्कशन होगी। साथ ही साथ हम बात करेंगे कि गंदम का बहरान वहीं का वहीं है, लेकिन अब काकर साहब जो हैं वो कह रहे हैं कि मैं गंदम की जिम्मेदारी जो है वो कबूल करता हूँ। कैसे और क्या बात की आज की प्रेस ब्रीफिंग में, उन हवाले से बात करेंगे। सबसे पहले शो स्टार्ट करते हैं। लेट्स बिगिन विद ताहिर मलिक साहब। ताहिर साहब, क्या समझते हैं आप कि आज जैसे कि एक डिटेल्ड प्रेस ब्रीफिंग की गई है DGISPR की जानिब से और साफ़ तौर पर क्लियर स्टांस था उनका कि 9 मई करने और करवाने वालों को हम नहीं छोड़ेंगे, जो भी उसके मुजरिमान हैं उनको कैफ़े किरदार तक पहुंचाया जाएगा और ऐसे लोगों से डील नहीं होगी, कोई बातचीत नहीं होगी, उनके लिए सिर्फ यही है कि वो सदके दिल से माफ़ी मांग ले। तो वो कहाँ गई बातें, वो जो PTI वाले कहते थे कि इस्टेब्लिशमेंट से बातें हो रही हैं ये और वो? देखिए, अगर आप रिसेंटली जनरल बाजवा या इससे पहले चले जाएं जनरल रहील शरीफ, तो जो हमारे DG साहब थे उनकी काफ़ी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होती थी। तो मैं यही सोच रहा था जनरल शरीफ की मेरे बहुत कम प्रेस कॉन्फ्रेंसेस एज ए DG मैं बात कर रहा हूँ। 9 मई का वाक़या है पिछले साल का, और मे भी 2 दिन बाद एक उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी जो बड़ी अहम थी। उन्होंने कहा था कि ये जो वाक़या है ये हम याद रखेंगे, ये रियासत पे हमला है और इसकी माफ़ी नहीं होगी। ये जो आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस है ये 9 मई के आने से 2 दिन पहले हो गई है। आज 7 है ना, तो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने की थी 9 मई 2023 के 2 दिन बाद। ये उसी की प्रेस कॉन्फ्रेंस 2 है। उसमें जो मैसेज था उसके अंदर एक वेव चली, क्योंकि सोशल मीडिया का दौर है। मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि हम बड़े कोई सुराब के पल लगे हम जर्नलिस्टों को, मगर डेफिनेटली हम एक सिस्टम में काम करते हैं, हमारी एक प्रिडिक्टेबिलिटी होती है, हमारी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। सोशल मीडिया पे ऐसे वेव चलती रहती है जी, सुलह हो गई। वो एक जनरल लोधी बड़े आजकल इन हुए थे जी, उन्होंने कह दिया कि 2 साल का फार्मूला आ गया कि आप सुलह करेंगे, आप हुकूमत चलने देंगे। वो सब चीज़ें जो चल रही थी ना, मैं जो इसको बड़ी जल्दी आज बोलना चाह रहा हूँ कि ये सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस का एक मकसद था। वो आप बाद में उसको एक एक स्लाइस करके सवाल करें, वो ये मकसद था कि जो मैं इस प्रोग्राम में मुस्तकिल 6 महीने से पोजीशन ली है कि खां को माफ़ी नहीं है, 9 मई की माफ़ी नहीं है, PTI ने ये काम किया है और रियासत इसको माफ़ नहीं करेगी। वो आगे अखलाकी सी बात है कि अगर आप दिल से माफ़ी कर लें, 5-6 अगर मगर लगा के आपने उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की रवायती बात की है। इसका क्रक्स वन लाइनर ये था कि ये 9 मई 2023 की जो गुस्सा था, जो पोजीशन थी, बिल्कुल वही की वही है। 1 इंच की तब्दीली होगी ना, खां बाहर आएगा ना, नेगोशिएशन होगी ना, इस पर कोई लचक दिखाई जाएगी। ये है राना साहब, जैसे कि आज एक डिटेल जो है क्लियर स्टांस दिया गया DGISPR की जानिब से, उन्होंने कहा भी है कि मखसूस पार्टी, मखसूस जमात जो है उसके लिए कोई माफ़ी नहीं है, उनके लिए बस यही है कि वो माफ़ी मांग लें, बस उसके बाद ही उनसे कोई बातचीत हो सकती है। तो PTI की वो बातें सारी कहाँ गई? कभी कोई रहनुमा कह रहा था कि हमसे बातचीत हो रही है, एस्टेब्लिशमेंट से मामला सेटल डाउन हो रहे हैं, क्या हो रहा है? देखिए, जो उन्होंने कहा ना कि जी वो कौम से माफ़ी मांग लें, तो मैं तो खैर इस बात से बिल्कुल मुत्तफिक नहीं हूँ कि अगर किसी ने जुर्म किया तो कौम से माफ़ी मांगने के बाद भी उसको माफ़ी तो नहीं मिलनी चाहिए ना। ठीक है, अगर उसने जुर्म किया तो उसे सज़ा मिलनी चाहिए, और जिन लोगों ने 9 मई किया है उन्हें सज़ा मिलनी चाहिए। इसमें कोई दो राय नहीं है, ताकि एक दफ़ा प्रेसिडेंट बन जाए कि आइंदा कोई भी शख्स हमारे इदारों और ख़ास करके हमारे शोहदा की तरफ आंख उठा के ना देखे। ये एक दफ़ा तय हो जाए। और इसमें तो मेरी चाहे 100 हमदर्दियाँ हों PTI से या इमरान खान से, तो मैं तो अपने फ़ौज और अपने शोहदा के साथ खड़ा हूँगा, क्योंकि ये पाकिस्तान में अगर अमन है तो उनकी मरहून मिन्नत, उनके खून से ये अमन का चिराग जल रहा है। लेकिन मेरा जो एक थोड़ा सा मौक़िफ़ है ना, वो यही है कि ये हमें सब पे अप्लाई करना चाहिए। जिन लोगों ने
इमरान खान से पहले इसी तरह नाम लेके और हमारे हाजिर सर्विस ऑफिसर्स के नाम लेके जलसों में किया, उनको भी, और जिन लोगों ने हाजिर सर्विस जजेस के नाम लेके और उनके लिए करप्शन और इस तरह की बातें कि उनको भी हमें वंस फॉर ऑल ना ये तय कर देना चाहिए कि ये, और ये हमें मैसेज देना चाहिए कौम को कि ये खाली मसला इमरान खान ये पीटीआई का नहीं है, ये मसला हमारी पूरी कौम का है, इसमें कोई सब शामिल है, इसमें एमल वली भी शामिल है जो पिशावर में खड़े होकर कहता है कि जी ये जो जज है ये यहीं रहता है, मैं इसे देख लूँगा, या मरियम साहिबा हैं वो हाजिर सर्विस जजेस का नाम लेके और क्या हाजिर सर्विस हमारे ऑफिसर्स का नाम लेके कहती हैं कि जी इन्होंने ऐसा किया, या नवाज शरीफ जलसों के अंदर हाजिर सर्विस ऑफिसर्स का नाम लेके कहते हैं कि इन्होंने ये हमारे खिलाफ क्या कहते हैं तख्ता उल्टाया, तो ऑलमोस्ट कहते वो सेम ही थी बातें जो इमरान खान कहता था। तो मेरा ख्याल है कि हमें वंस फॉर ऑल सबके खिलाफ स्टैंड लेना चाहिए, एक एग्जांपल सेट हो जाए, हाँ, ताकि एक दफा ये तय हो जाए कि भाई इदारे सारे इदारे हमारे इज्जत के काबिल है और हमें ये बिला इम्तियाज ये तय करने के तमाम इदारों की तौकीर एक है, और वो चाहे इमरान खान हो, नवाज शरीफ हो, मरियम हो, एमल वली हो, कोई भी हो, XYZ हो, वो अगर बोलेगा तो हम ये नहीं देखेंगे कि ये मेरा वो है कॉप, ये तुम्हारा है, हमने ये देखना है कि इन्होंने अगर कहा है तो ये होना चाहिए। 9 मई का वाकया बहुत बदतरीन वाकया पाकिस्तान की तारीख का, ठीक है, ये योम स्याह है, ठीक है ना, कि इतना बदनसीब दिन हमारे आया, ठीक है, लेकिन जब सुप्रीम कोर्ट पे हमला होता है तो वो भी ऑलमोस्ट इतना ही बदनसीब दिन होता है। तो मैं ये समझता हूँ कि जितने बदनसीब दिन हैं इन पे हमें तय कर लेना चाहिए कि वो चाहे कोई भी है, गोरा है, चिट्टा है, काला है, ब्राउन है, जो कर रहा है उसे सज़ा मिलनी चाहिए। बिल्कुल। मलिक साहब, जैसे कि आज उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि इंटर अकाउंटेबिलिटी जो है फ़ौज में तो बहुत ज़्यादा है, जो भी खुद एहतसाबी का अमल है, लेकिन जब हमने शवाहिद दे दिए हैं, इतने अरसे से तहकीकात क्यों रुकी हुई हैं, डिले क्यों आया हुआ है? डिले तो आपका सिस्टम है, वो मतलब पाकिस्तान की अवाम 76 ईयर से इस अदालती निज़ाम को भुगत रही है। ये तो जनरल साहब को अब पता लगा, मुझे तो ये पता है, मेरे मोहल्ले में कई ऐसे लोग हैं जिनकी दादे के कोई लड़ाई हुई है प्रॉपर्टी पे, तो वो नवासा या दोता या पता नहीं 7वीं नस्ल को जाके फैसला हुआ है। तो मैं तो इस पे बड़ा मतलब आप उसको कहेंगे कि ये बड़ी एक किस्म की डिफरेंट पोजीशन ले रहा है, तो ये निज़ाम की तो हम सज़ा काट रहे हैं। अगर आज रियासत को पता चला तो मुझे थोड़ा सा अच्छा लगा कि रियासत को समझ जाइए कि यार ये आम आदमी के साथ क्या करता होगा, जहाँ पे आपकी रियासत खड़ी हो गई है, जहाँ आप अपने शोधा के लिए खड़े हो गए हैं, जहाँ आप अपने वजूद के लिए खड़े हो गए हैं, तो जब सिटीजन के साथ जब कुछ होता है उसका भी तो मुझे फिर जवाब चाहिए ना। तो जब ये भी तो मुझे कोई बताया ना कि जब अपना 2007 में मेरा ख्याल है 6 या 7 जजेस थे, उन्होंने इमरजेंसी जिसमें मुशर्रफ ने लगाई, वो आज तक तो इन्हें अदालत हुई है, उसका भी कोई पता नहीं चला। तो मेरा जो आर्गूमेंट है, बाज़ औक़ात आप कहते हैं ना कि नेगेटिविटी हो रही है, तो एक ये भी एक अंदाज़ होता है, और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के जो इदारों का वो कहते हैं ना जो जवाल है वो नुमाया हो गया, इसमें मुझे तो कोई झिझक नहीं है। मेरा ख्याल है, और कौमों के अंदर ये जुर्रत होनी चाहिए, हुकूमतों के अंदर ये जुर्रत होनी चाहिए, रियासतों के अंदर ये जुर्रत होनी चाहिए कि अपनी खामी को माने। उसकी रीज़न क्या है? अगर आप खामी मानते हैं इसका ये मतलब नहीं आप शिकस्त खा गए, खामी का मतलब है अब आप चीज़ें बेहतर करते हैं। हाँ, मैं राने के साथ हूँ, अगर 9 मई के जिसने जो गलत किया उसको सज़ा होनी चाहिए, मगर एक चीज़ मैं भी आप कहूँगा, इज्तिमाई पनिशमेंट कहीं नहीं होनी चाहिए। अगर राना एक इंसान भी है, मैं बड़ी इसकी बात सुने, ये एक इंसान भी है, ये मुझे बदतमीजी कर देता है, तो मैं को ये राने इस तरह के होते हैं? नहीं, ये सिविलाइजेशन नहीं है। आप एक पार्टी को मुजरम नहीं करा सकते। आप 10,000 लोग थे, 10,000 को फांसी दे दें, 1 करोड़ बंदे थे, 1 करोड़ को फांसी दे सकते हैं। आप ये कह सकते हैं कि 9 मई के मुजरम पाकिस्तान के मुजरम है। आप ये कह सकते हैं कि 9 मई का मुजरम जो है उसने इस मुल्क के दिल को ना हाथ डाला है, और उसने मतलब यहाँ तक आप कह लें मुझे कोई इतराज़ नहीं, उसने मेरी माँ की तौहीन की है, हम उसको छोड़ेंगे नहीं। मगर मेरे ख्याल में ये नहीं है कि आप किसी पार्टी का नाम लेके कि उसने किया, ये इस तरह नहीं। अच्छा, इसमें ना मैं इसमें एक बात बताऊँ, अभी मैंने कल आपको बताया था कि 20 लोग इंसदाद दहशतगर्दी अदालत से बरी हो गए। आज मेरा हाल है कोई 20 लोगों की ज़मानत, 10 लोगों की या 12 लोगों की ज़मानत हुई है। यानी इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं ये बात तो जो मलिक कह रहा है वो कहीं ना कहीं अंडरस्टैंड हुई है कि ये
اگر پی ٹی آئی نے کیا ہے اور پی ٹی آئی کے کچھ لوگوں نے کیا تو اس کی سزا پوری پی ٹی آئی کو نہیں ملنی چاہیے، اور ان لوگوں کو جو اس جمہوریت پہ یقین رکھتے ہیں، اداروں پہ یقین رکھتے ہیں، آئین پاکستان پہ یقین رکھتے تو وہ بھی ہیں، اور ان سے غلطی ہو، بلنڈر ہو گیا. لیکن میں یہ ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں، ایک بڑی میں آپ سے ڈیفرنٹ بات کر رہا ہوں ملک صاحب، آپ بھی یہی کہہ رہے ہیں، میں بھی یہی کہہ رہا ہوں کہ جنہوں نے 9 مئی کیا انہیں سزا ملنی ہر چاہیے. پاکستانی کہہ رہا آپ ایک صحافی ہیں اور ماشاءاللہ 35-40 سال سے صحافت کر رہے، اتنی عمر ہے، آپ میرا خیال ہے کو آدھے گھنٹے بعد آپ نے میدان میں لکھ دیا تھا. بالکل تو دوسری بات یہ ہے میری پیدائش اس کا نام مجھے ایک بات کا جواب دیں مجھے صاحب، کیا آپ لاہور، پنجاب، پاکستان کے حالات سے بینگ جرنلسٹ واقف ہیں؟ 9 مئی کے نام پہ پنجاب پولیس نے جس طرح لوگوں کے ساتھ مس بیہیو کیا، جو طریقے اپنائے گئے، جس طرح لوگوں کو خراب کیا گیا، میں یہ نہیں چاہ رہا کہ اس ٹائم میں وہ ایسی بات کروں جو ایسے لگے کہ شاید ہم، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک دفعہ سب کو کٹہرے میں لانا چاہیے. ایک دفعہ یہ بات پاکستان میں طے ہو جانی چاہیے کہ یہ ہماری ریڈ لائن ہے، اسے نہیں کراس کرنا. لیکن اس ریڈ لائن کے نام پر یہ چیزیں جو ہو رہی ہیں یہ بھی نہیں ہونے دینی، کیونکہ یہ بھی سن لیں اداروں کے خلاف سازش ہے. جب میرے نام پہ ملک جا کے کیمرہ مین سے اگر مس بیہیو کرتا ہے تو وہ مجھ پہ آتا ہے پریشر کہ سارانہ کی وجہ سے ہو رہا ہے. تو جن لوگوں نے 9 مئی کے نام پہ لوگوں کے ساتھ کھلواڑ کیا، لوگوں کے گھروں میں جا کے اور غلط کیا، جنہوں نے کیا تھا انہیں آپ لے جائیں، لیکن جن کو آپ نے اس طرح کیا ان کے خلاف بھی میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ایکشن لینا چاہیے، ہمیں بات کرنی چاہیے، ان کو بھی کٹہرے میں لانا چاہیے. ملک صاحب، جیسے کہ 9 مئی جیسے واقعات کو obviously ہم سبھی جو ہے کنڈیم کرتے ہیں، لیکن اس میں یہ بات بھی دیکھنے کی پڑے گی کہ جو لوگ اس میں ملوث تھے ان کے لیے معافی کا راستہ تو دے رہی ہے اسٹیبلشمنٹ، کہہ رہی ہے کہ معافی مانگ لو، راستہ تو ایک ہے. نہیں، میرا حال ہے یہ انٹرپریٹیشن ہے. اب میں آپ سے بحث نہیں کرتا. جنرل صاحب نے یہ کہا ہے، پولیٹیکل جب بات کی، پہلے تو انہوں نے بڑی ایک اصولی بات کی، ان کہ ہم تو ریاست ہیں بھائی، ہم تو آپ کی خدمت کے لیے ہیں، ہمارا کیا کام ہے ہم پولیٹیکلی نیگوسیشن کریں، یہ حکومت جانے آپ جانے. ایک اصول کی بات انہوں نے کی. ان کا اس سے مطلب یہ تھا کہ یہ جو حرکت ہوئی ہے نا، اس پہ اگر آپ واقعی شرمندے ہو جائیں تو پھر ہم بھول سکتے ہیں. یہ اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ وہ معافی سے آپ غلط دے رہے ہیں، بلکہ مجھے تو اندر کی جو خبریں آ رہی ہیں وہ اس سے بڑی الٹ نظر آ رہی ہیں. آپ کو انشاءاللہ وہ بانی صاحب پہ مزید کیسز نظر آئیں گے. میں تو رانے سے الجھتا تھا اس شو میں. میرا اگر ہمارے یہاں تو بہت مطلب جس طرح خان صاحب بڑے وہ وزیر خزانہ بدلتے ہیں، اس طرح ہم بڑی ہوسٹ اپنی بدلتے ہیں. تو مجھے بندہ نہیں ملتا جس کو میں کہوں کہ دیکھو بھی 6 مہینے سے میں نے کتنی دفعہ کہا تھا کہ خان جیل میں رہے گا، پی ٹی اے کے لیے کوئی آگے حالات اچھے نہیں، کوئی نیگوسیشن نہیں ہوگی، کوئی راستہ نہیں ہے. تم یوٹیوب اور سوشل میڈیا روز اچھی خبر آ رہی تھی، یہ آ رہا ہے. ابھی کل ہم نے امریکہ بھی اچھی خاصی سے منہ ماری ہوئی ہے میری. میں نے کہا دیکھ لو کوئی سپیس نہیں ملے گی. اور دیکھ لو آج کرسٹل کلیئرلی 1 لائن کلیئر ہے کہ نو لچک، نو سپیس فار عمران خان پرٹیکولر، نو معافی. دیکھیں بات یہ ہے، ملک جہاں پہ کھڑا ہو کے بات کر رہا ہوتا ہے نا، ویسے تو ماشاءاللہ یہ بیٹھا بھی ہو تو لگتا ہے کھڑا ہے، اللہ نے اسے اتنا قد دیا ہے. لیکن میں ویسے ایک بات کر رہا ہوں کہ یہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ وہ اندر رہے گا اور باہر نہیں آئے گا اور یوں نہیں ہوگا. مجھے اسی بات سے اختلاف ہے کہ اگر آپ نے اسے اندر رکھنا ہے اور ایک 9 مئی کے اوپر رکھنا ہے یا جس پہ بھی رکھنا ہے تو آپ اس پہ رکھیں. ایک مانگے تانگے کے کیسز بنا کے کبھی آپ عدت اس پہ ڈال دیں، کبھی آپ اس پہ توشہ خانہ ڈال دیں، اس سے اس کا کچھ نہیں بگڑ رہا. اس کی پاپولیرٹی کم ہوگی. آپ نے انہیں سزائیں دے دی تو اس کی پاپولیرٹی اور بڑھ گئی. وہ پہلے سے زیادہ مقبول ہے، پہلے سے زیادہ ہر دل عزیز ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو آپ نے جو آپ نے کیا ہے آپ اس کو کرائیں فیس، لیکن کلیئرلی کرائیں نا. جو میرا کہنا ہے، یہ تو ملک تو ایویں اب اس کی ہر بات میں یہ اپنی نا وہ کرتا ہے کہ میں نے ہو سب، چونکہ آپ 5ویں ہیں تو 6ٹی ہیں تو سچ بتاؤ، میں تو وہیں بیٹھا ہوں. میری پوزیشن نہیں رہی، میں نے ایک پوزیشن لی ہوئی ہے کہ جتنی خبریں آ رہی ہیں میں نے کہتا تھا نہیں یہ خبریں غلط ہیں، یہ فیک نیوز ہے، جی صلح ہو گئی، یہ نیگوسیشن ہو گئی، یہ ٹیم مل گئی، وہ ہو گیا، وہاں سے فون آ گیا، فلانا مل گیا. اور کل جناب نے تو میری بالکل سرعام گریبان پکڑ لیا نا کہ نہیں وہ تو وزارت خارجہ نے کہا تھا. تو یہ بھول ہی ہے کہ وزیر اس کا اعظم کے مطلب حکومت پاکستان سے بھی بڑی محبت ہو گئی ہے پی ٹی اے کو، کل کی بات ہے، اور امریکہ سے بھی بڑی. اچھا نہیں، اب سن لینا ملک صاحب، وزارت خارجہ، امریکن وزارت خارجہ نے خط لکھا ہے کہ وزیر اعظم اور اس سے ملنا ہے. ٹھیک ہے، وہ آیا ادھر، پھر اس کے بعد یہ ہوا. اب ٹھہر جائیں. آپ جب یہ کہتے ہیں نا کہ جی عمران خان نہیں نکلے گا،
अब इमरान खान के साथ ऐसा होगा, बिल्कुल आप ठीक कहते हैं, आपकी इंफॉर्मेशन बिल्कुल, आपके सोर्स बड़े मजबूत हैं जो आपको ये बताते हैं कि इमरान खान बाहर नहीं निकलेगा, इमरान खान के साथ ये होगा, ठीक है ना, आपके सोर्स बहुत मजबूत हैं। मैं मानता हूँ, मैं आपके सोर्स को सलाम करता हूँ जो आपको बताता है कि अब इमरान पे ये वाला मुकदमा भी बन जाएगा। आप एक बाखबर सहाफ़ी है, किसी तरह कहीं ना कहीं आप फैसल बात करो यार, सुनो ना, फैसल वावडा के करीब हैं कहीं ना कहीं आप, माशाल्लाह, मैं तो मुर्शिद पाक ठीक है ना, मानता हूं। तो ठीक है, अगर मानते हैं तो मैं आपको गद्दी उनके दिलवा देता हूँ, लेकिन असल चीज़ ये है कि पाकिस्तान अनहोनियों का मुल्क है। कोई सोच सकता था कि नवाज शरीफ साहब जिनको निकाला गया उकामा पे, और जिन्होंने ये कहा कि मुझे जनरल बाजवा ने इस निकाला है हुकूमत से, और जनरल बाजवा से ही उनकी डील हो जाएगी और जनरल बाजवा उनके लाने का सबब बन जाएंगे, कोई सोच सकता था? कोई सोच सकता था कि मरियम जिन जजेस के खिलाफ खड़ी होकर बातें करती हैं, नाम लेके करती हैं, वही अदालतें इन सब को क्लियर कर देंगी? तो पाकिस्तान अनहोनियों का मुल्क है। ये मलक की एक खूबी मुझे पसंद है, ये सादा दिल आदमी है, ये जो नजर आ रहा होता है उस पर यकीन करता है। मैंने तो अब अपनी लाइफ में ये देखा है कि शाम को सुबह प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है और शाम को मामला कुछ और हो गया। मैं तुम्हारे लिए एक बड़ी मजेदार खबर शेयर करता हूँ। यूं समझ लो मैं बैठा नहीं हूँ, ये समझ लो मैं बैठा हूँ, मेरा इतना एक करीबी बंदा है, ये बात है को 3 साल पहले की, लंदन की, ये मैं बिल्कुल, क्योंकि हम साफ़ी हैं ना, हम थोड़े से छोटे छोटे गिरगट भी होते हैं, कभी इधर कभी उधर, हम इस तरह चलता रहता है हमारा काम, तो मैं इसकी बात को सपोर्ट करने लगा। तो जनाब हमारे इज़्ज़त माब 3 दफ़ा के वज़ीर आज़म, 2 दफ़ा के मेरे लिए चीफ मिनिस्टर पंजाब, 1 दफ़ा हेड ऑफ अपोजिशन वगैरह वगैरह वगैरह, अकबर के बाद जिस बंदे ने सबसे ज़्यादा रूल किया सब कॉन्टिनेंट, उसका नाम है नवाज शरीफ, ठीक है। उस बंदे को मैं बताने लगा, उससे एक सवाल किया गया कि मियाँ साहब वो क्रिकी जो जिस तरह मैं इसकी इस पोजीशन लेता हूँ ना कि कोई लचक नहीं है, मियाँ पे कांटा है, सुने आप जरा, सुनो जी सुनो, मैं ये आपको फर्स्ट एड खबर देने लगा। तो यार सब मिले जिस तरह हम तीनों बैठे हुए, तो लंदन की बात है, तो उनसे पूछा गया कि जनाब अंधेरे ही दे रहे हैं, इट्स ऑल ओवर, कहानी ख़त्म होगी, आप माशाल्लाह 70 में चले गए हैं, आपके भाई भी 70 में है, और ऊपर आपके लिए कोई रियासत में कोई स्कोप नहीं है। तो वही बात मैं अब रानी की बात के साथ जुड़ने लगा हूँ, और वो बात खान पे भी लागू होती है। तजर्बा ही होता है, हम तो छोटे मोटे से लोग हैं। तो मियाँ साहब ने फरमाया सुनहरी रूह में, उन्होंने कहा यार घबराने वाली कोई गल नहीं, पाकिस्तान जो होंगे ना 2 अहदियां की तब्दीली के नाल बदल जाता है, हम तो बेवकूफ़ हैं, मुझे वैसे भी अब ये जुमला था, आप अभी आप चुके हुए ना, तो ये जुमला बड़ा मतलब 2 ओहदों से बदल जाता है, सीन सारा बदल जाता है। अब मिसाल अभी ताज़ा तरीन ले लें, ये गवर्नर पंजाब लगाना था ना, ठीक है, मखदूम अहमद महमूद साहब को कह दिया कि आप गवर्नर पंजाब होंगे पीपल्स पार्टी ने, ठीक है, हालात नहीं फेवरेबल हुए, चेंज हो गए। फिर मेरे जो हरदिल अजीज हैं कायरा साहब, मैं उन्हें बहुत पसंद करता हूँ, जेन्युइन वर्कर, बहादुर आदमी, ठीक है, जब सब भाग गए थे पीपल्स पार्टी के साथ छोड़ के, पंजाब में कायरा खड़ा था, प्योर ठीक है ना, प्योर पीपल्स पार्टी, सुबह उठते दोपहर शाम सोते जागते पीपल्स पार्टी है कायरा। अगर पंजाब में किसी ने पीपल्स पार्टी को देखना तो कायरा को देख लें। कायरा साहब को उनके पंफलेट भी छप गए थे, मुबारकबादें भी छप गई थी, फ्लैक्स भी छप गए थे गवर्नर पंजाब के। तो फिर क्या हुआ? यही तो मैं बता रहा हूँ कि पाकिस्तान अनहोनियों का मुल्क है, और भाई जिन्होंने शेरवानियां सिलवाई होती है, अच्छा, वो रह जाते हैं। लंदन से एक आदमी आता है, लंदन से बड़ी फंडिंग होती है कि बस करोड़ों अरबों रुपए के इश्तहार चल गए, कौम को नवाज दो और कौम को जनाब यूं कर दो, और साडा वजीर आजम नवाज शरीफ और जनाब अली नवाज शरीफ पाकिस्तान को बचा लो, सारा कुछ होता है। कबूतर आके बैठ जाता है, बंदा ऐसे देखता है, कहता है हाँ मेरे पे तो अब अमन की फाख्ता भी आके बैठ गई है, भाई वजीर आजम हो जाता है, वो बेचारा हाथ मलते रह जाता है, मुड़ के वो कहता है नहीं यार मैंने तो भाई एंटी एस्टेब्लिशमेंट होना है। ये पाकिस्तान है भाई, कोई पता नहीं होता कि किस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद क्या हो जाए। तो मैं वैसे में अच्छा, अब सुबह से हमारी लड़ाई नहीं बनती थी प्रोग्राम में, एक गलत फहमी तो थी ना कि कहाँ आ रहा है कहाँ छूट रहा है, मैं नाने को नहीं कह रहा, ओवरऑल एक दूसरी भी मिसपरसेप्शन है कि वो एक छोटा भाई वजीर आज़म लग गया, दिल के अरमा आंसुओं बह के नवाज के साथ हाथ हो गया, ये सिर्फ किथारसिस है, अपने दिल को खुश कर रहे हैं। मैं परसों इसी पिछले हफ्ते का आपको एक वाक़या सुना देता हूँ। इस मुल्क के एक बहुत बड़े वजीर हैं जिनके बारे में कहा जाता है कि जी असल वजीर आज़म हुए हैं, तो ही कॉल्ड हिम, एयरपोर्ट पे बुलाया और कहा कि ये चीज़ें हैं, ज़रा इस पर नज़र रखो और इस तरह चलो, और ही इज़ फुली इन कमांड। ये थोड़ी सी ये लोहरी फार्मूला, मैं बता रहा हूँ, ये रोने धोने वाला बंदा नायब वज़ीर आज़म लगा सकता है,
یہ رونے دھونے والا بندہ رانا کو اپنا مشیر بنوا دے گا یار. اگر وہ کارنر ہو نا تو یہاں تو اللہ معافی دو پی این نہیں آپ لگوا ملک صاحب خبر ایک یہ بھی آ رہی ہے کہ ایک منٹ ٹھہر جائے نا, یہ دوسری مسپرسپشن سن لیں بھائی, سن لیں. کل آپ کا وزیر اعظم نہیں گیا نواز شریف صاحب کے پاس رپورٹ لے کے, اچھا ٹھیک ہے نا, جہاں دیکھیں آج آپ میڈیا سارا میڈیا رپورٹ کر رہا ہے, اتنے فاصلے پہ بیٹھے تھے جتنے تم اور میں ہوں, اور اجلاس ہو رہا تھا مسلم لیگ نون کا, اس میں نہیں شریک ہوا وزیر اعظم, ٹھیک ہے نا, ٹھیک ہے, رپورٹ پیش کرنی تھی نہیں کی پیش, ٹھیک ہے. کیا مطلب ہے اس بات کا؟ اب سن لیں ذرا میری بات. مطلب یہ ہے وہ چاہتا تو چلا جاتا. نواز شریف کا اصل بات یہ ہے کہ جو ہاں اجلاس ہو رہا تھا اور جن کا ہو رہا تھا وہ اسے پسند ہی نہیں کر رہے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ تو ساڑھا بندہ نہیں رہا بھائی, اب تو ہمارا آدمی نہیں ہے, وزارت عظمیٰ سے ہٹ جائے گا. ہو سکتا ہے بھائی بھائی جب پھر ڈال کے ایک دوسرے کے پپی لیں, سارا کچھ کریں, وہ بھائی بھائیوں کے محبت کو میں چیلنج نہیں کر رہا, لیکن اقتدار کی جنگ ملک صاحب اتنی پیڑی ہے. اچھا پھر دوسری بات یہ بھی ہو سکتا ہے, میری آپ سے محبت ہے, ابھی ہم بریک ہوگی, باہر جائیں گے اکٹھے دونوں ہم چائے پیئیں گے, لیکن ہمارے پروگرام کا فارمیٹ یہ ہے کہ مجھے یہ ایک پریشر ہوتا ہے کہ میں نے تمہیں اور ڈیفینڈ کرنا ہے, ٹھیک ہے, میں نے تمہاری ہر بات کو نیگیٹ کرنا ہے, میری مجبوری ہے بھائی, میرا رول ہے, میں نے یہ کرنا ہے, چاہے میری تم سے جتنی مرضی محبت ہو. تم نواز شریف, میں شہباز شریف. اسی میں جواب دے دیتا ہوں, اسی میں جواب دیتا ہوں. ہو سکتا ہے کہ شہباز شریف کی نوکری کے لیے ضروری ہو وہاں نہ جانا, تو یہی میں کہہ رہا ہوں نا, تو یہی کہہ رہا ہوں نا یار, نوکری بڑی مشکل سے ملتی ہے, روزگاری کا دور ہے اس طرح. ملک میں یہی تو کہہ رہا ہوں, مجبوریاں, وہ کہتے ہیں کہ کچھ تو مجبوریاں رہی ہوں گی. It does not mean کہ نواز کارنر ہو گیا ہے, میرا آرگومنٹ کچھ اور ہے. سن لے, میں یہ کہہ رہا ہوں, ایک شعر ہے کہ کچھ تو مجبوریاں رہی ہوں گی, کوئی یوں بے وفا نہیں ہوتا, ٹھیک ہے. اب نواز شریف کی مجبوریاں جو ہیں وہ آپ جو کہہ رہے ہیں نا کہ مجبور ہیں فلاں, کچھ کہہ بھی نہیں سکتے, وہ والی بات ہے. یہ مجبوریاں ہیں نا کہ ایک بندہ وزیر اعظم بننے آیا تھا, نہیں بن سکا, اب وہ پھر کبھی بھائی کے پیچھے کھڑا ہوا, کبھی کہیں کھڑا ہوا, اب اس نے کہا نہیں جی نہیں, اب تو اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہی کام چلے گا, ٹھیک ہے, اب تو میں یہ کروں گا. اب وہ دیکھ لیتے ہیں, اے کوڑی دا میدان, 11 کو صدر بن رہا ہے, بن گیا صدر, مسلم لیگ نون کا ہی بن رہا ہے نا. یہ ایسے ہی ہے جیسے میں دکان کھولوں, میں پیسے نکالوں, میں ہی گلے میں ڈالوں اور میں کوئی چیز خرید لوں, میں کوئی شاپنگ ہو گئی, ٹھیک ہے نا, صدر بن جائیں آپ, اس سے کیا فرق پڑ رہا ہے کہ آپ صدر بن گئے. بات تو یہ ہے کہ آپ وزیر اعظم بننے آئے تھے اور آٹے کے تھیلے پہ بن گئے, کھڑے ہو گئے. آپ وہ وزیر اعظم بنا رہا ہے, تم کہہ رہے ہو وزیر اعظم بڑا بنا رہے ہیں یار, آپ نہیں بن رہا ہے بھائی, ایک بندہ اپوائنٹ کر رہا ہے ڈپٹی پرائم منسٹر کو اپوائنٹ کر رہا ہے. ملک صاحب, رانا صاحب یہیں سے کنٹینیو کریں گے, ساتھ رہیے گا. چلو ویلکم بیک ناظرین. بات کر لیتے ہیں کہ عدلیہ میں مداخلت کے کیس کے حوالے سے سپریم کورٹ میں 6 ججز والے خط کے حوالے سے آج جو ہے وہ سماعت ہوئی, مکالمے بازی رہی. کیا مکالمے بازی رہی اس پہ بات کریں گے. ساتھ ہی ساتھ سپریم کورٹ بار اور اسلام آباد ہائی کورٹ بار اور ڈیفرنٹ بار سے جو تجاویز مانگی گئی ہیں, کچھ تجاویز یہ سامنے آئی کہ ہمیں جو پریشرائز کیا جاتا ہے, جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کو پنشمنٹ دی جائے تاکہ سب کے لیے جو ہے ایک ایگزامپل سیٹ ہو جائے. اس کے ساتھ دوسری ایگزامپلز بھی جو ہیں وہ ساتھ ساتھ دی گئیں. تو ملک صاحب کیا لگتا ہے آپ کو کہ اب جیسے کہ یہ کیس تو ابھی چل رہا ہے عدالت میں, اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ کیا واقعی تجاویز تو مانگ لی گئی ہیں, ان پر عمل درآمد بھی ہوگا؟ دیکھیں وہ تو نیچرلی یہ کیس چل رہا ہے اور وہ تو سپریم کورٹ جو فیصلہ کرے گی. کہ آج ویسے اچھی آپ نے کافی کیس کے بارے میں بتایا, میں آپ کو اس کی سمری بتاتا ہوں جو مجھے آج سمجھ آئی کہ آج ہوا کیا. اصل میں اگر آپ بڑا اچھے الفاظ استعمال کریں تو عطر اللہ جو جسٹس ہیں انہوں نے یہ چیز بالکل صاف الفاظ میں کی کہ مداخلت ہے, اندرونی بھی بیرونی بھی. اور یہ جسٹس جو ہیں سپریم کورٹ کے لائی جاتی ہے. سپریم کورٹ کا جو جج ہوتا ہے جو بات کہتا ہے وہ کہتے ہیں وہ سپریم کورٹ کہتی ہے. تو ایک حوالے سے جو آج کی میں سمجھتا ہوں بڑی سینسٹیو بات ہے کہ آپ کی سپریم کورٹ خود کہہ رہی ہے. وہ تو اصل میں کیس تو چل رہا ہے 6 ججز کا, ہائی کورٹ کے 6 ججز نے لکھا ہے نا کیس کہ ہمیں رہنمائی کی جائے, ہمیں بتایا جائے کہ ہم کیا کریں, ہم پہ پریشر ہے. تو ایک چیز تو آپ کا 50 نمبر تو آپ کے 100 میں سے ختم ہو گیا کہ جسٹس عطر اللہ نے یہ کرسٹل کلیئرلی بتایا کہ انٹرنل پریشر بھی ہے, ایکسٹرنل بھی ہے. اور انہوں نے ماضی کا بھی ریفرنس دیا کہ ہمارے یہاں عدالتیں پریشر میں رہتی ہیں. یہ کوئی چھوٹی سی بات نہیں, یہ کوئی کرٹک نہیں, کوئی جرنلسٹ نہیں کہہ رہا, کوئی وکیل نہیں کہہ رہا, کوئی بار کا بندہ نہیں کہہ رہا, یہ آپ کا سرونگ سٹنگ سپریم کورٹ کا جج کہہ رہا ہے. یہ ایک اسپیکٹ ہے. دوسرا اسپیکٹ اس سے بھی انٹرسٹنگ ہے, قاضی صاحب نے یہ نہیں کہا کہ جناب مداخلت ہے کہ نہیں ہے, کیونکہ ہی از اے چیف.
چیف صاحب نے کہا وہ تھوڑی سی مجھے لگتا ہے کہ وہ بھی ایک بڑا مزیدار پوائنٹ ابھی وہ کہتے ہیں یار اگر پریشر ہے اگر جج پریشر لے گیا تو پھر اس کو جج رہنے کا اختیار نہیں ہے. تو جو پوائنٹ میں جہاں پہ میں آج کی سمری آپ کو دینا چاہ رہا ہوں وہ سمری یہ ہے کہ آپ کی سپریم کورٹ میں یہ چیز ڈسکس ہو رہی ہے کہ عدالتوں میں مداخلت ہے, پریشر ہے, اور آپ کے چیف کا ایک دلیرانہ سا سٹینڈ آپ کہہ سکتے ہیں یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ بڑا رومانٹک انداز ہے. وہ کہتے ہیں کہ آپ پھر جج ہونے کے کس طرح اہل ہیں کہ اگر آپ پہ پریشر آ جائے جج پہ پریشر آنا ہے, اللہ معافی دے, اوپر اللہ بھی یہ جان لیتا ہے, یہاں پہ زمین پہ جج کے پاس یہ اختیار ہوتا ہے. تو ان کا پوائنٹ آف ویو ہے کہ پریشر ہے کہ پریشر نہیں ہے, آپ ذمہ دار بن جاتے ہیں جب آپ پریشر لے لیتے ہیں. یہ آج کا سمری ہے میں آپ کو دیتا ہوں. رانا صاحب کیا لگتا ہے اب جیسے کہ عدالت جو ہے خود جج صاحبان مان رہے ہیں کہ مداخلت ہوتی ہے, پہلے کبھی بھی اس طرح سے اوپنلی کیس اور اس طرح سے باتیں ڈسکس نہیں ہوئی جس طرح سے اب اس دفعہ جو ہے وہ ڈسکس ہو رہی ہیں, تمام ہائی کورٹس کی جانب سے اب تو خط لکھے جا چکے ہیں کہ مداخلت ہوئی ہے, تو اب کیا حل کیا ہے اس کے حوالے سے جو تجاویز دی گئی ہیں, کیا ان پر غور ہوگا, کیا ان لوگوں کو پنشمنٹ دی جائے گی, کیا معاملہ کس طرح سے آگے جائے گا؟ دیکھیں میں جب یہ ایک جملہ کہوں گا تو ملک اس کی تائید کرے گا کہ میں بچپن سے قاضی صاحب کا فین ہوں اور میں ان کو مانتا ہوں. سب سے زیادہ اس ٹائم کرٹیکل کنڈیشن پوزیشن لڑائی ہوئی تھی اس کی یہ پیدائش میں کہ اس کا نام بھی قاضی رکھنے لگا, تو اس نے کہا کہ نہیں میں نے رکھنا ذرا بڑا ہو جاؤں تھوڑا سا. بات یہ ہے سب سے زیادہ کرٹیکل پوزیشن ہے قاضی صاحب کی. اس کی وجہ یہ ہے کہ بسط احترام یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید وہ ایکسٹینشن لینا چاہ رہے ہیں, تو وہ اتنا سخت اپنی پوزیشن نہیں لینا چاہتے, تو وہ کہیں کہیں ایسا لگتا ہے کہ وہ ججز کو بھی سنب کرتے ہیں اور وہاں پہ جہاں پہ ان کا میرا خیال ہے کہ خاموش رہنا زیادہ اچھا بہتر ہو وہ انٹرفیئر کرتے ہیں. مثال کے طور پہ جب عطر من اللہ صاحب نے یہ کہا کہ جی 76 سال سے ہم جھوٹ بول رہے ہیں, تو بہتر ہوتا کہ ایک جج کی پوزیشن ہے اور اخلاقی پوزیشن ہے تو ہم خاموشی اختیار کریں کہ ان کا ایک انہوں نے انہیں وہاں سنب کر کے کہا کہ جی پھر آپ کو جج نہیں ہونا چاہیے. اگر آپ پریشر نہیں لے عطر من اللہ صاحب نے آگے سے کہا کہ بھائی آپ ہائی کورٹ کے ججز کی بات کر رہے ہیں یا تو سپریم کورٹ کے ججز جو ہیں وہ اعتراف کرتے ہیں اور اس کے باوجود وہ بیٹھے ہوئے, تو یعنی انہوں نے جوابی ان پہ رکھ دیا. اب یہ ججز برادرز کے درمیان جو یہ کانفلکٹ ہے یہ کوئی اچھا میسیج نہیں ہے. عوام تو اداروں کا احترام کریں, انہیں کرنا چاہیے, لیکن جو اداروں میں بیٹھے لوگ ہیں وہ ایک دوسرے کا احترام کب کریں گے, کب وہ ایک دوسرے کی رائے کا احترام کریں گے؟ تو میں یہ ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں, مجھے نہیں پتا, ایسے رومرز ہیں کہ شاید قاضی صاحب کو ایکسٹینشن مل جائے, جو میں سمجھتا ہوں نہیں لینی چاہیے انہیں, کیونکہ جتنا ان کا قد ہے اس کے مطابق انہیں ایکسٹینشن نہیں لینی چاہیے. اور دوسری بات یہ کہ عطر من اللہ صاحب اگر یہ بات کہہ رہے ہیں کہ 76 سال سے ہم جھوٹ بول رہے ہیں تو کیا غلط کہہ رہے ہیں؟ 76 سال سے ہم قوم کو کیا بتا رہے ہیں اور کیا ہو رہا ہے؟ کیا بھٹو صاحب کی پھانسی, کیا بے نظیر بھٹو شہید کی 2 دفعہ حکومت کے بعد عدالتوں کا ڈنڈی مارنا, کیا بھٹو صاحب کے کیس کے اندر ججز کو تقسیم کرانا؟ آپ کو پتہ ہے ایک جج جنہوں نے بھٹو صاحب کے حق میں فیصلہ دیا تھا وہ پاکستان سے فرار ہو گئے تھے, جسٹس صفدر نام تھا ان کا, اور بعد میں یہاں تک کر دیا گیا کہ ان کی میٹرک کی سند بھی جعلی ہے. اندازہ کریں جوڈیشری کے لیے کیا ہوا. پھر آپ آ جائیں جب اصغر خان کیس آیا, میں ایک چھوٹا سا چٹکلا سا ہے, سوری میں ایڈ کرنا چاہوں گا, ایک جج صاحب تھے جن پہ شک تھا کہ یہ شاید بھٹو کے حق میں فیصلہ دیں, تو کیس کو لمبا کیا تاکہ وہ ریٹائر ہو جائے, ان کو ایک سیٹ دے دیا. ٹھیک ہے, اچھا پھر آپ آگے آ جائیں جب اصغر خان کیس کے اندر فیصلہ آنا تھا. ٹھیک ہے, یہ اصغر خان کیس ماشاءاللہ وہ مشہور عالم کیس ہے. آج جو ڈی جی آئی ایس آئی نے جو بات کی بالکل ٹھیک کی کہ 2014 سے میں تو بلکہ یہ کہوں گا کہ آپ وہاں سے شروع کریں جب سیاست دانوں کو پیسے دیے گئے اور جب سیاست دانوں کو ملا کے محترمہ بے نظیر بھٹو کے خلاف ایک اتحاد بنایا گیا. ٹھیک ہے, میرا خیال ہے وہاں سے شروع کریں, زیادہ بہتر ہوگا. اچھا دوسری بات یہ کہ پھر جب اصغر خان کیس کے اندر سپریم کورٹ کو کہا گیا چٹ بھیج کے کہ جی یہ یوں نہ کریں, ٹھیک ہے, پھر جس طرح جسٹس قیوم والی آڈیو آئی, اس طرح 10,000 چیزیں اور ہیں. اور اب یہ قاضی صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی پریشر نہیں لینا چاہیے, تو وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں, وہ نہیں لیتے پریشر. اگر وہ پریشر لیتے تو ان کے سامنے یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک بندے کو 20 گھنٹے کی سماعت کے بعد سزا مل جاتی اور اس کا موقف بھی نہ سنا جاتا. اگر وہ پریشر لیتے تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جناب علی پنجاب پولیس
असल मुजरिमों के साथ बहुत सारे लोगों को भी रगड़ा लगा देती। अगर वो प्रेशर लेते तो ये कैसे हो सकता था कि जजों को यहाँ कहना पड़ता कि भाई आप जाके प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लें और हमें माफ करें, हमारी जमानत से कुछ नहीं होता। तो वो ठीक है, वो बिल्कुल नहीं ले रहे प्रेशर, और लेना भी नहीं चाहिए मेरा ख्याल। ठीक है मलिक साहब, अदलिया जो है वो एक आज़ाद इदारा है और आज़ाद खुद मुख्तार इदारा होने के नाते उनके फ़ैसले भी खुद मुख्तार होने चाहिए, आज़ाद होने चाहिए। अगर इस तरह से अदलिया पर प्रेशर होगा और अब जबकि सभी इस बात को एक्सेप्ट करें, तो आपको नहीं लगता कि इसमें कोई बेंच बनाना चाहिए, ऐसी कोई पॉलिसी मुरतब करनी चाहिए जो फ्यूचर में इस तरह के जो इशूज़ हैं उनसे बचा जा सके? देखो, मैं तो पाकिस्तान के हालात से बड़ा ऑप्टिमिस्ट हूँ। मुझे तो चीज़ें बहुत बेहतर होती नज़र आ रही हैं। बज़ाहिर लग रहा है कि कहा जा रहा है कि देखें जी कि ये जिस तरह मैंने ही आपको आर्गूमेंट किया ना कि आपके जज साहब भी फरमा रहे हैं मुदाहरत है। मैं समझता हूँ कि कौमों की ज़िंदगी में ज़वाल आता है। ठीक है, हमारे इदारे भी हिले हुए हैं, मुझे तो चाहे आप मुझे गलत कह लें अच्छा कह लें, इसमें कोई शक नहीं है कि हम आइन से भी हटे हुए हैं, हमारी इंस्टीट्यूशन कमज़ोर हैं, हमारी ये चीज़ें सारी अपनी जगह हैं। मगर जो चीज़ मुझे अच्छी लग रही है ना कि पाकिस्तान में एक नया कल्चर पैदा हुआ है कि और डिस्कस करें। मतलब ये कोई छोटी सी बात नहीं है कि चीफ जस्टिस इस पर मान रहे कि मुदाखलत है, जज सिटिंग कह रहा है मुदाखलत है। इसी तरह हमें हर जगह हमने चीज़ों की एक्सेप्टेंस है। मैंने 4 दिन पहले बताया कि वज़ीर दाखिला फरमा रहा है कि इतने यूनिट सिर्फ लेस्को ने को तकरीबन 85 करोड़ रुपए का डाका सिर्फ लेस्को ने, वो आपने टॉपिक भी रखा है। मतलब पहले तो था ना अपोजिशन ही काम करती थी। तो अगर आप थोड़ा सा इस एंगल से देखें ये जो कोड है, अब ये मैं आपको कह सकता हूँ कि ये जो 6 जजेस ने खत लिखा ये रायगा नहीं जाएगा। ये इंस्टीट्यूशन स्ट्रेंथ, एक फ़र्क जो मेरा आर्गूमेंट थोड़ा मैं एक्सप्लेन कर दूँ जो मैं कहना चाह रहा हूँ। हमें अल्टीमेटली शख्सियत से निकलना पड़ेगा, हमें इंस्टीट्यूशन की तरफ जाना पड़ेगा। हमें इस तरह नहीं ये लेना चाहिए कि ये फ़लाँ साहब हैं, फ़लाँ जज हैं, उन्होंने ये फैसला किया। उन्होंने एक इदारे का हमें स्टैंड लेना पड़ेगा कि इदारे में मुदाखलत होती है कि नहीं होती। अगर है तो गलत है तो उसकी क्या सज़ा है। मैं समझता हूँ पाकिस्तान पोलिटिकली आगे जा रहा है, इदारों की जगह अपनी जगह आगे जा रहा है। आपके जनरल शरीफ हैं, उनकी क्रिस्टल क्लियर एक स्टेटमेंट है। आपके आर्मी चीफ की 2-3 दिन पहले जब उन्होंने कैडेट कॉलेज में गया, उन्होंने कहा हमें अपनी आइनी जिम्मेदारी का पता है और हमने आइन के अंदर रह के काम करना, आइन के हदूद में। तो मेरा ख्याल है ये चीज़ें नेगेटिव ज़रूर हैं, मगर मैं समझ रहा कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि पाकिस्तान शायद ट्रैक पे चढ़ रहा है। मुझे तो ये फील हो रहा है। आपको भी ये लग रहा है राना साहब कि जो पाकिस्तान है इस वक्त मुस्बत उस तरफ जा रहा है कि अगर इस तरह के अदलिया के ओपन सामने सबके सामने बात आ रही है कि मुदाखलत को एक्सेप्ट कर रहे हैं, तो इसके बाद कोई इसका हल भी निकाले, कोई अच्छी तजवीज़ सामने आए? देखिए, मैं मलिक की बात से बिल्कुल मुत्तफिक हूँ। तकरीब में ही तामीर होती है। आज अगर हम एक इशू के ऊपर बहुत सारे मुख्तलिफ दलाइल लेके आ रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं कभी ना कभी दलील जीत जाएगी। ठीक है, और जो दुनिया की महज़िब कौमें हैं, आज जो महज़िब कौमें हैं उनको कई 100 साल लगे सफ़र में। आज ये जो अमेरिका का मॉडरेट चेहरा आपको नज़र आता है ना, ये माजी में बहुत हमसे भी गदला चेहरा था। ठीक है, तो वैसे तो आई एम सॉरी, मैं इतना को वो तो नहीं हूँ, लेकिन मेरा ख्याल है कि थर्ड वर्ल्ड जो है ना और सब कॉन्टिनेंट और इस तरफ के, इनके अंदर बड़ी कॉम्प्लिकेशंस हैं जमहूरियत के हवाले से, और इन्हें कॉम्प्लिकेटेड किया गया है और ताकि जमहूरियत जो है ना गुम हो जाए इन्हीं भूल भुलैयों के अंदर। ठीक है, ये बिल्कुल बात आपकी दुरुस्त है कि हम आज इदारे बात कर रहे हैं, हर इदारा बात कर रहे हैं, लेकिन कौन सा इदारा है जो आम आदमी की बात कर रहे हैं? हर इदारा तो अपनी बात कर रहे हैं ना, हर के मेरी है, वो कहता है नहीं हमारी यूं है, हमारी यूं है। इसमें कहाँ पे आम आदमी के लिए कोई बात कर रहा है? क्या कहाँ पे कोई इदारा ये कह रहा है बतौर इदारा खड़ा होकर कि नहीं अवाम से जुल्म हो रहा है भाई? ठीक है, रोजाना के इतनी तादाद में लोग जो है मर रहे हैं, तो इस पे हमें खड़ा होना चाहिए। तो उस पे तो कोई नहीं हो रहा, हर बंदा अपनी 1-1.5 इंच की मस्जिद पे घूम रहा है। ठीक है, मैं समझता हूँ कि चलो इतना भी है कि कुछ चीज़ें खुली तो सही ना, होठों पे कभी उनके मेरा नाम ही आए तो सही, बरसरे इल्ज़ाम ही आए। चलो बरसरे इल्ज़ाम ही कुछ चीज़ें आ रही हैं, आएंगी, बेहतर हो जाएंगी। और दूसरी चीज़ ये, वैसे ही अब आप ना मलिक की तरफ चले जाएगा, वैसे ही मलिक से पूछें कि रोटी तो सस्ती हो रही है क्योंकि आटा सस्ता हो गया, डबल रोटी सस्ती क्यों नहीं हो रही? वो भी तो उसी आटे से बनती है। अच्छा पढ़ा लिखा आदमी, एक रोटी एक डबल है, डबल रोटी तो डबल ही होगी।
نہیں میں اس میں کوئی سوال ہے یار, روٹی اگر ہوگی 1 روپے کی تو ڈبل کے, یار تمہیں انگلش بالکل ہی تمہاری, میں تو آئی ایم شاک. پلیز مجھے سمجھاؤ, ڈبل کا مجھے سمجھ نہیں آئی. ڈبل کا مطلب ہوتا ہے 1 اور 1 جب ڈبل کرو تو 2 ہو جاتے ہیں. اچھا روٹی گندم سے بنتی ہے, تو وہ مہنگی کیوں, سستی کیوں نہیں ہو رہی یہ روٹی؟ یار دیکھو ہم لوگ بڑے نا قانون, وہ امیر لوگوں نے اس طرح نہیں, ہم بڑے قانون کے مطابق چلتے ہیں. ہماری جو چیف منسٹر ہیں انہوں نے روٹی کا ذکر کیا, اب انہوں نے ذکر نہیں کیا ڈبل روٹی کا, تو اس طرح تو ہم, اچھا تم چاہ رہے ہو کہ آپ خود ہی ملک چلانا شروع کر دیں؟ نہیں اس طرح تو یار نہیں, یہ دیکھو نہ اس کو ڈبل کا مطلب آتا ہے. مطلب تمہارا مطلب ہے کہ اگر مجھے میری حکومت کے دیکھو اچھی قومیں جو ہوتی ہیں وہ اپنی حکمرانوں کی بات مانتے ہیں. اگر میرا حکمران نے مجھے کہا کہ 16 روپے کی روٹی بیچو تو میں حکومت دولی کروں, ساتھ ڈبل روٹی بھی سستی کر دوں. یار ٹھیک ہے, جو بسمت چلیں آپ ڈبل روٹی سے واپس آ جاتے ہیں عدلیہ کی طرف بھی. آپ کو کیا لگتا ہے جیسے باہر کی کنٹریز ہوتی ہیں وہاں پر جب ہم دیکھتے ہیں کہ آزاد فیصلے ہوتے ہیں, عدلیہ آزاد ہیں, ادارے آزاد ہیں, اس طرح سے پریشر نہیں ہے, لیکن جب ہم ایز کمپیریٹیولی پاکستان کو دیکھتے ہیں تو آخر کب یہ معاملات سیٹل ڈاؤن ہوں گے, کتنا عرصہ اور لگے گا ان سب کو سیٹل؟ دیکھو تمہاری عمر کم ہے نا, تو اس عمر میں ایک نئی بیماری آ گئی کہ آپ سوشل میڈیا دیکھو فوراً وہاں پہ آتا ہے امیگریشن کو فلاں فلاں, ایک سو خوبصورت ملک کی تصویر ہوتی ہے, سوئمنگ پول ہوتا ہے, مرد فوراً اس میں عورتیں دیکھ لیتی ہیں, عورتیں جو وہاں پہ مرد دیکھ لیتی ہیں, حالانکہ وہ سوئمنگ پول خالی ہوتا ہے. میں کیونکہ رہا ہوں امریکہ میں. بات یہ ہے کہ چیزیں چلتی ہیں پروسیس سے, ہمیں الٹیمیٹلی پروسیس پہ آنا پڑے گا. پاکستان جو میں بار بار کہہ رہا ہوں, میں نے خود اتنا قریب سے دیکھا ہے, مجھے لگا کہ الٹیمیٹلی ہم شخصیات سے تھک گئے ہیں. کیونکہ میری اور رانے کی جو عمر ہے نا, ہم نے ساری شخصیات کی لڑائی لڑی ہے. اٹ کتے دا ویرسی پٹ ہوتا تھا جناب 9 ستارے کا. میں بہت چھوٹا تھا, مطلب میں وہ نعرے ہم لوگوں نے سنے ہوئے ہیں, ایسے میں بالکل چائلڈ بات کر رہا ہوں کہ میں کیا دنیا کے کسی سٹینڈرڈ سے میں یہاں نہیں آپ کو بتا سکتا جو گلیوں میں نعرے چلتے تھے. تو ہم ایک پروسیس سے گزرے ہیں. اب امریکہ کی بڑی بات کی ہے نا, تو بالٹیمور ایک شہر ہے, میری لینڈ ایک اسٹیٹ ہے. بالٹیمور میں افریقہ سے جہاز آیا کرتے تھے. بالٹیمور میں آپ لوگوں کو دیکھتے تھے ڈنڈ کیسے ہے, شکل کیسی ہے, چھاتی کیسی ہے, آپ کی قیمتیں لگتی تھیں. یہ 200 سال پرانا امریکہ ہے. یہ جو فراز ہے جو آج کل ماما بنا ہوا ہے ہیومن رائٹس کا, آدھا یورپ جو ہے اس نے, مراکو پہ اس کا قبضہ تھا, الجزائر پہ اس کا قبضہ تھا, اور الجزائر کے صدر کی بھی سن لو, یہ جو فرانس بڑا انسانی کی بات کرتا ہے, بوم دین تھا, تو اس سے کسی نے جا کے اس سے ملاقات کی, تو وہاں پاکستان کے ایک پوئٹ صاحب چلے گئے. ہمیں تو آتا تھا نا ٹاک شو کرنے کی, کرنا کرانا کچھ نہیں, گفتگو کرنی, تو بڑا سلام کی جناب نے, ہم نے بڑی آزادی کی اسٹرگل کی, آپ فراز سے بڑا لڑے, تو بالکل تقریر سنتا رہا آرام سے. وہ سن کے نا آرام سے اس نے پیچھے کھڑکی کھولی, کہتا ہے جنٹلمین ذرا باہر آپ دیکھ لیں. تو جب اس نے باہر دیکھا تو حد نظر قبریں ہی قبریں تھیں. اس کے بعد وہ چپ ہو گیا. یہ محمد اور ایدی امین علیحدہ تھے. ایدی امین کا بیٹا پولیس کی وردی پہن کے پھرتا تھا. ایدی امین واز فرام یوگینڈا, جی وہ افریقہ ہے. یہ الجزائر, یہ بوم دین نہیں, میں ویسے پوچھوں کہ ایدی امین کا بیٹا بھی سنا پولیس کی وردی پہن کے شوق تھا اسے پہننے کا. اس کو بھی ایدی امین خود بھی وہ تو باکسر تھا, خود بھی ملٹری یونیفارم میں رہا, اس کو بھی یونیفارم سے بڑی محبت تھی. اچھا بسمہ دیکھیں, بات یہ ہے جو ملک بات کر رہا ہے نا کہ قوموں کو ٹائم لگتا ہے. بالکل قوم بننے میں, ہم ایک پروسیس میں ہیں, ایسے ہے, اللہ کرے کہ وہ پروسیس مکمل ہو. اچھے جا رہے ہیں. اور مطلب وہ دیکھو جنرل شریف صاحب نے کہا ہے نا, دیکھو میں یہ ویسے تو آپ کو لگے کہ میں بدتمیزی کر رہا ہوں, آج جنرل صاحب نے کہا ہے نا کہ یار ہماری عدالتیں فیصلے لیٹ کرتی ہیں, تو الٹیمیٹلی ہمارا کیس بھی چلا جائے گا. یار عوام کے بھی تو فیصلوں کو کوئی سوچے. ملک صاحب ٹھیک ہے نا, قوموں کو ٹائم لگتا ہے پروسیس ہونے میں, بننے میں. عدلیہ کو آزاد ہونا چاہیے, پریشر بالکل نہیں لینا چاہیے. حاضروں کے اس بریک کے بعد ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. گندم کی خریداری کا معاملہ وہیں کا وہیں ہے, کسانوں کا استحصال ہو رہا ہے, لیکن آج ایک اچھی بات ہوئی. کاکڑ صاحب نے جو ہے ایک پریس بریفنگ کی ہے, تو انہوں نے مان لیا ہے کہ کہیں نہ کہیں جو ہے وہ غفلت ہوئی ہے, کہیں نہ کہیں اپنی ذمہ داری قبول کر لی ہے کہ گندم کی خریداری کے وجہ سے جو بھی مسائل ہوئے ہیں میں ان کا ذمہ دار ہوں. تو رانا صاحب آپ کی جانب آؤں گی, کیا سمجھتے ہیں آپ کہ غیر ضروری گندم والا جو معاملہ تھا غیر قانونی تھا, یہ تو اب انہوں نے مان لیا ہے, کرپشن کی بو آ رہی ہے, اب جب انہوں نے مان لیا ہے تو حکومت کو چاہیے کہ اس حوالے سے جو ہے تحقیقات تو کمپلیٹ ہو گیا, وہ مان بھی رہے ہیں, تو کارروائی کرے, یا حکومت کیا کرے گی؟ دونوں جانب کھلے گی وکٹ کے. دیکھیں بات یہ کہ یہ حکومت کا پرابلم نہیں ہے. ویری فرینکلی میں آپ سے بتاؤں کہ شہباز شریف صاحب کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے کہ وہ اپنے وزراء کو ثابت کریں کہ یہ کرپٹ ہے. لیکن دو چیزیں ہیں کہ وہ وزیر جو آج نگران حکومت کا حصہ ہیں,
اخلاقی طور پہ انہیں تو ہونا ہی نہیں چاہیے تھا، کیونکہ انہوں نے انتخابات کرائے، یعنی انہوں نے ایک ایسی جماعت کو جتوایا جس میں انہوں نے وزیر ہونا تھا، تو یہ تو خود انتخابات کے اوپر ایک سوالیہ نشان ہے، ٹھیک ہے نا، کہ جو وزراء جن کے ذمہ تھا کہ وہ غیر جانبداری سے انتخابات کرائیں، انہوں نے ایک ایسی پارٹی کو جتایا جس کے اندر وہ خود جا کے بیٹھیں اور وزیر بن جائیں، یہ تو ایک غیر اخلاقی سی بات ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ وزیر اعظم صاحب، نگران وزیر اعظم صاحب نے جو آج بات کی ہے کہ میں کوئی مغل اعظم تو نہیں تھا کہ فرمان جاری کروں گا، لیکن وہ شغل اعظم تو تھے، مغل اعظم نہیں تھے، تو انہوں نے اپنے دور میں جو کچھ بھی کیا، جس انداز میں کیا، وزیر اعظم کے عہدے کو جس طرح انہوں نے یوٹیلائز نہیں، جس طرح بے توقیر کیا، ٹھیک ہے، تو وہ کوئی ڈھکی چھپی بات تو نہیں ہے، جس طرح وہ تصویریں بناتے رہے، قائد اعظم کے متعلق جو جملے انہوں نے کہے، فلسطین کے حوالے سے جو بات کی انہوں نے، وہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کے منصب کے بہت ہی زیادہ وہ تھی۔ پاکستانی قوم ویسے ہی وہ ہے، اداروں کا تو احترام ہم کرنے کے اوپر پڑے ہوئے، قائد اعظم کا احترام کرنے کی تب کوئی توجہ نہیں دے رہا ہے، جس کے لیے ایک وزیر اعظم نگران کہتا ہے کہ قائد اعظم نے کہا تو پھر کیا ہوا، کہہ دیا تو۔ اچھا، دوسری بات یہ کہ یہ جو اپنے ہیں محسن نقوی صاحب، ان کو تو ایویں گھسیٹا جا رہا ہے، اور وہ کنٹروورسی وہ پنجاب والی ہے، میں نے کل بھی آپ کو بتایا تھا، اور میری اطلاعات تو یہ ہے کہ انہیں میاں، اس نے مجھے تھوڑا سا ٹپ شپ بھی دیا، اس کی ٹپ بھی لے لیتا ہوں تو میں، کہ اس پہ ناراض ہوئے ہیں محسن نقوی صاحب کے اوپر اس بات پہ کہ آپ نے ہماری سینئر منسٹر کو کرپٹ ثابت کیا ہے اور آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، ناراضگی کا اظہار کیا ہے۔ لیکن یہ ساری باتیں اپنی جگہ، میں تو ایک عام آدمی کے طور پہ یہ کہہ رہا ہوں، مجھے مت سنائیں کہ وہ جو یہ آج پریس کانفرنس، وہ کیا ہے، نہ مجھے ادھر ادھر کی نہ سنا، مجھے یہ بتا کہ قافلہ کیوں لٹا، ٹھیک ہے، مجھے تو آپ بتائیں کہ بھائی یہ اتنا بڑا نقصان ہوا، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ مجھے مت پریس کانفرنس سے سنائیں۔ حالانکہ میں آپ کو آپ کے پروگرام میں خبر دوں کہ وزیر اعلیٰ KPK نے اعلان کیا ہے کہ وہ پنجاب کے کسانوں سے گندم براہ راست خریدیں گے اور ان کا نقصان پورا کریں گے، اللہ کرے ان کا نقصان پورا ہو جائے، لیکن کاکڑ صاحب کی ان پریس کانفرنسوں کا کوئی نتیجہ جب تک ملزم پکڑا نہیں جاتا۔ سوری ملک صاحب، ذرائع کا کہنا ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہیں کافی ناراض ہوئے ہیں، وہ کہتے ہیں گندم اسکینڈل کے جو مجرمان ہیں ان کو کیفے کردار تک پہنچایا جائے۔ دیکھیں اس کی ایک بڑی لاجیکل ریزن ہے، اب لوگوں کو تو نہیں نا چاہیے کہ وہ کیلکولیشن کریں، وہ تو جو کسان ہے جس کے پاس گندم ہے، بارشیں ہو رہی ہیں، نہ تو اس کے پاس سٹور ہے، نہ اس کے پاس باردانہ بوری ہے، نہ اس کے پاس کوئی سٹاک ہے، وہ کیا کرے؟ تو وہ تو حکومت ہی ذمہ دار بنتی ہے، میرا نہیں خیال اس پہ کوئی دوسری رائے، ذمہ داری نون پہ آتی ہے۔ تو نواز شریف کا کنسرن بڑا ٹھیک ہے، مگر میں کاکڑ صاحب کے سے ایک کویسچن یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ آپ تو ایسے بن گئے جیسے کوئی سیاست نہیں، ایک نیوٹرل ایک سیمینار سے خطاب کر رہے ہیں، میں ذمہ دار ہوں، اور اپنی بات میں کنٹراڈکشن ہے۔ کاکڑ ہی سیئنگ کہ ڈیٹا جو ہے نا صوبہ دیتے ہیں، مطلب ذمہ دار میں ہوں، انفارمیشن ساری صوبے دیتے ہیں۔ بھائی یہ مسئلہ انفارمیشن کا نہیں ہے، یہ 300 سے 500 ارب روپے کا خرچ مسئلہ ہے، اور پاکستان کی 40% آبادی کا مسئلہ ہے، 40% پاکستانی پاپولیشن جو ہے وہ اس پیسے پہ ڈیپینڈ کرتی ہے۔ یہ کوئی ہم نے کوئی ٹائی کوڈ کی لڑائی نہیں کہ تم نے میرا کوڈ پہن لیا تو چلو اللہ، یہ ذمہ دار، میں تو اخلاقی بات کی نا، مگر اتنی بھی تم اپنا رہنا کیا یار، تم ایک تو ڈبل کا بھی نہیں تمہیں پتا، تم کوڈ بھی بھی آ گئے۔ تو میرا پوائنٹ سمپلی یہ ہے کہ یہ ذمہ داری ریاست کا کام ہے تو پنش، اور جن لوگوں کے ساتھ کمپنسیٹ کرنا، اصل ایشو سزا بھی نہیں، اصل ایشو ہے کہ میرے کسان کا کیا قصور ہے، اس کو کمپنسیٹ کریں، یہ اصل ایشو ہے۔ کسانوں کو استحصال نہ کیا جائے، کسان آج کا خوش ہے تو کل ہم خوش ہوں گے۔ آج کے پروگرام سے اتنا ہی، اللہ حافظ۔